बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नूर वज़ाइफ चैनल की तरफ से आप सबको अस्सलामु अलैकुम। आज अल्हम्दुलिल्लाह से हम यकम मुहर्रमुल हराम इस्लामी महीने का जो इस्लामी पहला दिन है, इस्लामी साल का जो पहला महीना है, उसमें हम दाखिल हो चुके हैं। तो एक आम कंसेप्ट है, मैंने सोचा कि आज इससे मुतालिक अपने नाज़रीन को कुछ आगाह किया जाए कि यकम मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। वैसे तो आप सब लोग बखूबी जानते होंगे कि इबादत का महीना है, अल्लाह को राज़ी करने का महीना है और कुछ पढ़कर शुहदाए करबला को हदिया करने का महीना है। क्या इसमें खाना चाहिए, एक मिसकंसेप्ट अक्सर है, वो भी आज डिस्कस किया जाएगा। क्या नहीं खाना चाहिए, और भी बहुत सारे काम हैं कि जो करने चाहिए, कुछ के नज़दीक करने चाहिए, कुछ के नज़दीक नहीं करने चाहिए। तो सबसे पहली बात तो ये कि हमें इस महीने के अंदर सदका व खैरात सबसे ज़्यादा करनी चाहिए, जितनी हमारी जेब हमें इजाज़त देती है। ये मत सोचें कि ये थोड़े पैसे हैं, ये 10 रुपये हैं, ये 20 रुपये हैं, ऐसा मत सोचें। अल्लाह तबारक ताला ऐसा नहीं सोचता, वो आपकी नीयत देखता है। वो आपके जो अल्लाह के नाम पर आप पैसा खर्च करते हैं उसे नहीं देखता। तो आप ये सदका और खैरात सबसे ज़्यादा करें। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की सीरत को पढ़ें। सबसे ज़्यादा उनके हालात ज़िंदगी जो हैं उनको पढ़ें, उनकी सीरत को पढ़ें, उनका जो मकसद ज़िंदगी था उसको पढ़ें। एक अलमिया है, आम अलमिया मैं इसे कहूँगी, कि हम इनसे मोहब्बत तो करते हैं, इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से हम बहुत मोहब्बत करते हैं और हम इनकी मोहब्बत में सबीलें भी लगाते हैं और बहुत ज़्यादा हम यानी कि वो नज़र नियाज से भी काम लेते हैं, लेकिन हम इनकी सीरत को नहीं पढ़ते हैं, ना हम ये ज़हमत करते हैं कि उनकी सीरत पर चला जाए। ये सबील लगाना ऐसा नहीं है कि ये जायज़ नहीं है, गलत नहीं कहा जा रहा इसे, ये बहुत अच्छा काम है, बहुत सवाब का काम है। ये लगाएं, आप सबीलें ज़रूर लगाएं। ज़ाहिर है मोहब्बत में लगाते हैं हम लोग सबीलें, लेकिन ये जो कहते हैं कि 10 मन दूध की सबील हमने लगा दी, इतनी देगें हमने जो खिचड़ा होता है उसकी पका दी, हलीम की पका दी, तो ये एक दावा सा लगता है मोहब्बत का। यानी इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से हम इस कदर मोहब्बत करते हैं कि हम नज़र नियाज में हम चाहते हैं कि हम बस हर हद तक जाएं, जितना हमारे पास पैसे हैं हम वो अबूर कर जाएं, हम ज़्यादा से ज़्यादा नज़र नियाज करें। ये एक दावा सा होता है मोहब्बत का जो हम करते हैं। तो उस दावे को पूरा करने के लिए हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सीरत भी पढ़नी चाहिए और उनकी सीरत पर अमल भी करना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाडले नवासे हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सर पर दुश्मन था। मैदान करबला में उनके सर पर दुश्मन था, दुश्मन ऊपर था, लेकिन उन्होंने सजदा कज़ा नहीं किया, नमाज कज़ा नहीं की और सबको उन्होंने बताया कि जान जाती है तो जाए, नमाज नहीं जानी चाहिए। तो नाज़रीन कराम, हमें नमाज की पाबंदी भी करनी चाहिए। बाज़ यानी हम सब कुछ करें, हम सबीलें भी लगाएं, हम नज़र नियाज भी दें, जहाँ तक हो सकता है दें, लेकिन नमाज ना छूटने पाए। हमारी नमाज का सिलसिला साथ साथ हमें जारी रखना चाहिए, ये नहीं छूटनी चाहिए। दूसरी बात कि बाज़ लोग ये समझते हैं कि मुहर्रमुल हराम यानी जो मुहर्रम के साथ हराम का लफ्ज़ है ना, तो वो इससे एक गलत मुराद ले लेते हैं। गलत मुराद क्या है कि नया कपड़ा पहनना हराम है, गोश्त खाना हराम है, और कुछ लोगों के नज़दीक अंडे खाना हराम होता है, कुछ लोगों के नज़दीक वो मछली खाना हराम समझते हैं।
تو جانے اچھے اچھے کھانے کھانا وہ حرام کر لیتے ہیں خود پر، اچھا لباس پہننا حرام کر لیتے ہیں، شادی نکاح حرام کر لیتے ہیں۔ ایسا بالکل بھی نہیں ہے، یہ تصور جو ہے درست نہیں ہے۔ محرم الحرام کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ تمام چیزیں خود پر حرام کر لیں، یہ بالکل جائز ہے۔ محرم میں نیا کپڑا پہننا جائز ہے، گوشت کھانا جائز ہے، مچھلی انڈا کھانا جائز ہے، حرام نہیں ہے۔ یہ اللہ تبارک تعالیٰ کا رزق ہے، اس میں ایسا کچھ نہیں ہے کہ اگر یہ کھا لیا تو یہ ہو جائے گا، وہ کھا لیا تو وہ ہو جائے گا، کوئی مصیبت آ جائے گی، کوئی پریشانی گھر میں آ جائے گی، بے حد گناہ مل جائے گا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ کا جو رزق ہے وہ کسی بھی حالت میں اپنے اوپر اگر حرام کر لیا جائے تو یہ درست نہیں ہوتا، سوائے جو روزہ کی حالت میں تو ظاہر سی بات ہے اللہ کا ہی حکم ہے یہ تو، لیکن عام دوسری حالتوں میں اگر ہم ایسی کوئی سچویشن کریٹ کرتے ہیں تو یہ درست نہیں ہوتی ہے۔ اور ایک اور بات کہ بہت سارے لوگ اس مہینے کو منحوس سمجھتے ہیں۔ منحوس کیسے سمجھتے ہیں؟ کیونکہ اس میں نواسۂ رسول امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور آپ کے کنبے کی شہادت ہوئی تھی، تو شہادت کی وجہ سے یہ مہینہ جو ہے، تو شہادت کی وجہ سے کوئی دن کوئی مہینہ بھی منحوس نہیں ہوتا ہے۔ شہادت تو ایسا مقام ہے جو اللہ تبارک تعالیٰ کو بہت پسند ہے۔ نواسہ رسول رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جام شہادت نوش فرمایا، اللہ کی راہ میں دین اسلام کو بچاتے ہوئے اور شریعت محمدی پر پہرا دیتے ہوئے آپ نے جام شہادت جو ہے وہ آپ نے نوش فرمایا۔ تو یہ مہینہ پھر کیسے منحوس ہو گیا؟ اگر شہادت کی وجہ سے کوئی مہینہ منحوس ہو جاتا ہے تو اسلام کی تو تاریخ بھری پڑی ہے شہادتوں سے، دن بھرے پڑے ہیں، ایسے تو پھر کوئی بھی دن نہیں بچتا، پھر تو سارے دن سارے مہینے ہی آپ منحوس سمجھ لیں۔ تو یہ بڑا بابرکت والا مہینہ ہے، حرمت والا مہینہ ہے، اللہ کا مہینہ ہے، اس میں ہمیں نیک اعمال کرنے چاہیے، عبادت کی طرف زیادہ توجہ دینی چاہیے۔ بعض لوگ جو ہے ہو سکتا ہے میری بات کی تائید نہ کریں، اور لیکن یہ ایسا ہوتا ہے کہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ حلیم وغیرہ بنانے میں، کھچڑا وغیرہ جو بنایا جاتا ہے سارا دن لگ جاتا ہے، اور ایسا ماحول بنایا جاتا ہے کہ 10 دیگیں 20 دیگیں پک رہی ہیں، اور اس طرح کا ماحول ہوتا ہے کہ نماز کی طرف تو دھیان جاتا ہی نہیں ہے۔ خواتین اکٹھی ہو جاتی ہیں، ظہر کا ٹائم نکلا جا رہا ہے تو لیکن بہت کم ایسی ہوں گی جو جا کر پڑھیں گی، زیادہ تر بس تیاریوں میں مگن ہوتی ہیں کہ کسی طرح تیاریاں ہوتی رہیں، اور عصر کا ٹائم جا رہا ہے تو جاتا رہے، کوئی کسی کو فکر نہیں ہوتی، نہ عشاء پڑھی نہ فجر پڑھی۔ تو ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی غلط کام کر رہے ہیں آپ لوگ، میں بار بار یہ کہہ رہی ہوں، یہ بہت اچھا کام ہے، بہت ثواب کا کام ہے، نظر و نیاز کرنا بہت ثواب کا کام ہے، لیکن اس کو مزید خوبصورت بنانے کے لیے، اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول کروانے کے لیے فرض نہیں چھوڑنے چاہیے، فرض نماز جو ہے یہ نہیں چھوڑنی چاہیے، یہ لازمی عبادت کی طرف سے رخ نہیں موڑنا چاہیے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سال ثواب کے لیے نظر و نیاز تیار اگر ہو رہی ہے، حلیم تیار ہو رہی ہے، سبیلیں بن رہی ہیں، تو اگر یہ باوضو ہو کر بنائی جائیں، باوضو ہو کر یہ تیار کی جائیں، کرتے ہوں گے بہت سارے لوگ، یقیناً ایسا بھی کرتے ہوں گے، لیکن میں ان بہت کم لوگوں کی بات کر رہی ہوں جو ایسا کرتے ہیں کہ نہ وہ فرض نماز وغیرہ کا خیال کر رہے ہیں، میں ان کی بات کر رہی ہوں۔ تو درود پاک کی صدائیں اگر بلند ہو رہی ہوں یہ تیار کرتے ہوئے، اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کو مد نظر رکھا جائے، اور تو کیا ہی بابرکت لمحات یہ ہوں گے، کیا ہی اللہ تبارک تعالیٰ خوش ہوگا، کیا ہی برکتیں ہوں گی کہ جو اس ماحول میں رچ بس رہی ہوں گی، کتنا پر نور ماحول ہوگا یہ۔
تو ہمیں چاہیے کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت پڑھیں، ان پر چلیں۔ محبت یہ ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے کے نقش قدم پر چلیں، ان کی سیرت کو پڑھیں، انہوں نے زندگی کس طرح گزاری، انہوں نے جام شہادت کیسے نوش فرمایا، ان کا مقصد کیا تھا، وہ کیا چاہتے تھے۔ اگر ان کے نقش قدم پر ہم چلیں گے تو ہم ان سے محبتوں کے سچے دعوے دار ہیں۔ اللہ تبارک تعالی ہم سب کو اس ماہ مبارک کی برکتیں نصیب فرمائے۔ زیادہ سے زیادہ ہم نمازیں پڑھیں، صدقہ و خیرات کریں، روزے آپ لوگ رکھیں، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کو پڑھ کر روئیں، آنسو بہائیں، ٹھیک ہے، وابیلا نہیں کرنا، صرف خاموشی سے آنسو بہانا غم میں سنت میں بھی ثابت ہے۔ تو یہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔ آپ ایک بار پڑھ کر تو دیکھیں، آپ ایک بار کر تو دیکھیں، اور آپ ایک بار سن کر تو دیکھیں۔ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو نور وظائف چینل کو آپ سبسکرائب کر دیجئے گا تاکہ آئندہ آنے والی نئی ویڈیوز بھی آپ کو مل سکیں۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔